پر تو موجود ہیں پتھریٹیا پر ہم چیئر لفٹ پر بیٹھ کر ہیں یہاں پر بحر عالم خان کھڑا ہوا ہے جنہوں نے بڑی زبردست قسم کی آئس کریم دی ہے اور بڑی زبردست آئس کریم بڑی مزیدار آئس کریم ہے اور یہاں پر یہ جتنے بھی کسٹمر یہاں پر آتے ہیں ان کو یہ فیلیٹیٹ کرتے ہیں جی آپ کیا کہیں گے اس موقع پہ جی پہلے میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگ یہاں پہ پٹاٹا ڈیزرٹ میں آئے ہوئے ہیں تو آپ کو خوش آمدید کہتا ہے اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے پاس چائے کافی بھی ملتی ہے اور کون آئس کریم بھی ملتا ہے اور اچھی کوالٹی ہم بناتا ہے اچھی چیز دیتا ہے اس لیے کہ لوگ بہت دور دور سے آتی ہیں تو ہم یہ کہتا ہے کہ لوگ خوش چلا جائے گا نا اچھا یہاں پر مینیجر صاحب ہیں اعجاز بٹ صاحب جانتے ہیں آپ ان اعجاز بٹ صاحب نہیں وہ بٹ صاحب ہیں بٹ صاحب وہی ہوئی بٹ صاحب ان کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے وہ اچھے آفیسر ہیں یہاں پہ تو یہ ہے کہ وہ اچھی ہے اسٹاف کی ریزلٹ کے لیے تو اچھا ہے تو یہ ہے کہ صحیح ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے آپ کو ان کی طرف سے کوئی پریشانی تو نہیں نہیں اس کی طرف سے کوئی پریشانی نہیں ہے نہیں ماشاء اللہ انہوں نے بڑا اچھا ارینجمنٹ کیا ہوا ہم دیکھ رہے ہیں یہاں پر بڑا اچھا سسٹم کیا مشین صاحب تھا اس نے بہت اچھی کارکردگی اس لفٹ کی بٹ صاحب بھی اچھا کام کیا تھا نا جی ہاں بٹ صاحب بھی اچھا ہے اور ریزلٹ کے لیے تو اچھا ہے نا یونس موبائل ہول سیل ڈیلر آل موبائل برانڈز اویلیبل 25 ایئرز آف ٹرسٹ ایڈریس 29 مین ہال روڈ لاہور فون 04232744485 پیس گلبرگ لاہور فون 04235756613 اینڈ 14 کامرس اور ٹیکنیکل بکس کے بانی عظیم گروپ آف پبلیکیشنز 1988 سے قائم شدہ پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں عظیم گروپ کی کتابیں ٹیکسٹ بک کے طور پر پڑھائی جاتی ہیں اردو بازار لاہور فون نمبر 9242372314848